I always will. I'll always be friends with Modi. He's great. Prime Minister. He's great. प्रेसिडेंट ट्रंप की तो नींदें हराम हो गई हैं कि प्रेसिडेंट मोदी और प्रेसिडेंट शी और प्रेसिडेंट पुतिन ने हाथ में ला लिए हैं। तो जिस तरीके से मोदी सरकार ने डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुसलसल स्नब किया है, तो इसमें बड़ी कामयाबियां मिली हैं भारत को, और सो कॉल्ड पाकिस्तान को बड़ा साइड लाइन लगा दिया गया है। भारत में जश्न मनाया जा रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप को मालूम है कि पोटेंशियल कहाँ है और कितना है। जश्न तो बनता है उनका। India and the United States have a special relationship. There's nothing to worry about. क्योंकि भारत की यही कोशिश थी कि इसको इस तरह प्रोजेक्ट किया जाए कि अगर सदर ट्रंप ने जो उनकी पॉलिसीज़ हैं इस वक्त विज़ावी इंडिया, उनमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी ना दिखाई या उनको उनके पर्सपेक्टिव से दुरुस्त ना किया, तो भारत के लिए ऑप्शंस मौजूद हैं। बहुत बड़ी कामयाबी हो गई है और पाकिस्तान की बहुत बड़ी नाकामी हो गई है। वो चीन के साथ भी गले लग सकता है, रशिया के साथ तो पहले ही भी उनके स्ट्रेटेजिक और प्रिविलेज रिलेशनशिप हैं। तो भारत ने इसको इस तरह ही पेश किया और फिर ख़ास तौर पे एलामिये में जो कुछ हुआ, पहलगाम के वाक़े की मज़म्मत हुई, तो उन्होंने उसको इतना बढ़ा चढ़ा के पेश किया। हेलो दोस्तों, नमस्कार। राजनीति एमपी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों भारत की डिप्लोमेसी को पूरी दुनिया में नंबर 1 क्यों कहा जाता है, उसका जीता जागता उदाहरण है अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप। जी हाँ दोस्तों, भारत से ट्रेड वॉर का टैरिफ से मोदी को झुकाने की कोशिश करने वाले ट्रंप को अब मोदी ने ही झुका दिया है। भारत रूस चीन को साथ आता देख ट्रंप की ऐसी हवा निकली है कि अब ट्रंप मोदी को अपना ऑल वेदर फ्रेंड बताने लगे हैं। साथ ही भारत से अपने रिश्तों पर ट्रंप ने भारत अमेरिका रिश्तों को सबसे स्पेशल बता दिया है, जिससे अब सीधा पता चलता है कि भारत की डिप्लोमेसी ने ट्रंप को बुरी तरह हिला रखा है कि ये भारत की बहुत बड़ी कामयाबी हो गई है और पाकिस्तान की बहुत बड़ी नाकामी हो गई है, क्योंकि भारतीय वज़ीर आज़म ने अपने ख़िताब में पहलगाम का ज़िक्र किया, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का ज़िक्र किया, तो उस वजह से पहलगाम का एलामिये में मेंशन होना इस बात की टेस्टिमनी है कि भारत का जो मौक़िफ़ है तमाम एससीओ ममालिक ने तस्लीम कर लिया है। मेरे अपने ज़ाती ख़्याल में इस सारे मामले में, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ी रुकावट रही है इस सारे, क्योंकि भारत एक जानिब देखिए ना स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनने की कोशिश कर रहा था या अभी भी कर रहा है किसी हद तक अमेरिका का, और दूसरी जानिब वो जो एंटी और चाइना के साथ भी थोड़े बहुत मरासिम अपने ठीक रखना चाहते थे। तो आप जब दो कश्तियों में सवार होने की कोशिश करें तो फिर तो मसाइल बढ़ ही जाते हैं ना। और फिर ये भी बात अपनी जगह दुरुस्त है कि कोई भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकती या डिलीवर नहीं कर सकती जब तक कि उसके मेंबर स्टेट्स के अंदर एक हार्मनी ना हो। यहाँ मामला कुछ यूँ है कि जो स्टेट्स हैं, मेंबर स्टेट्स, मिसाल के तौर पर पाकिस्तान, भारत, चीन, इनके दरमियान काफ़ी सीरियस इश्यूज मौजूद हैं, और ख़ास तौर पे जो ओरिजिनल मैंडेट है एससीओ का अगेंस्ट सेपरेटिज्म, अगेंस्ट टेररिज्म और अगेंस्ट एक्सट्रीमिज़म, ये 3 ऐसे इश्यूज हैं जिन पे हमारे, चीन और हमारे तो नहीं बट भारत के साथ मामलात डिफरेंट हैं जी। तो ये हम एक सफ़े पे नहीं हैं इस मामले में। इसी वजह से अगर आप देखिए तो अभी तक जो टेररिज्म की डेफिनेशन है वो भी हम नहीं, टेररिज्म को डिफ़ाइन किस तरह करें। तो ये कहना कि जी मेरा अपना ख्याल ये है कि एससीओ ठीक है, ऑप्टिक्स बड़े अच्छे हैं, उसकी सिंबॉलिक वैल्यू भी ठीक है, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रंप को इस बात का पता है कि एससीओ का पोटेंशियल कोई ऐसा ज़बरदस्त नहीं है कि रातों रात दुनिया तब्दील हो जाएगी। ये जो नए वर्ल्ड ऑर्डर की बात हो रही है, ग्लोबल गवर्नेंस की बात होती है, सारे अच्छे स्लोगन्स हैं। और जिस तरह प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सदर शी को झप्पियाँ मारने की कोशिश की, तो और ऑब्वियसली वो अमेरिका को मैसेजिंग कर रहे थे ना, सिग्नलिंग कर रहे थे कि हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं। लेकिन ये बात भी अपनी जगह मैं समझता हूँ कि इसको रद्द नहीं किया जा सकता, इस थीसिस को भी, कि बहरहाल भारत को जो है अमेरिका की ज़रूरत तो है, और चीन के साथ यकायक ताल्लुकात में बेहतरी तो नहीं आ सकती। गो कि चीन ने बहुत सी चीज़ों पे अब फ्लेक्सिबिलिटी भी दिखाई है कि भारत को किस तरीके से ओब्लाइज किया जाए
تاکہ وہ تھوڑا سا امریکہ سے دور ہو. جو دراڑیں پڑ چکی ہیں وہ مزید دراڑوں میں اور مزید دراڑیں پڑیں. تو وہ تمام چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں. اسی لیے فرٹیلائزرز وغیرہ پہ اور جو میگنیٹس وغیرہ پہ, ارتھ میٹلز وغیرہ پہ جو پابندی لگا رکھی تھی چین نے, وہ بھی ہٹا دی. تو چین کی تو خواہش اس وقت ہے. اب بھارت, ہم نے پہلے کہا تھا کہ مشکل لگتا ہے کہ جو اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے بھارت اور امریکہ کے درمیان, اور خاص طور پر پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پرائم منسٹر مودی کے درمیان, مشکل لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھارت جائیں. تو ہمارا تو خیال اس وقت یہی تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جس طرح 2017 کو کوڈ کو ریوائیو کیا, وہ آگے لے کر چلیں گے اس کو. جی یہی تھا نا کہ کوڈ مزید مضبوط ہوگی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ آئیں گے جنوبی ایشیا. تو اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جب وہ بھارت آتے ہیں تو پاکستان کا بھی دورہ کر لیں گے تو بڑا اچھا ہو جائے گا. اس وقت کسی کو تو یہ خیال نہیں تھا, نہ ہمیں نہ آپ کو, کہ مئی کے مہینے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک معرکہ ہوگا. اور بالکل حالات بدل جائیں گے, کیونکہ اس جنگ کے بعد اور ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جو ملاقات ہوئی 18 جون کو واشنگٹن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بعد, اس سے معاملات بالکل تبدیل ہو گئے. اور جو پریزیڈنٹ ٹرمپ بار بار یہ کلیم کرتے رہے کہ انہوں نے سیز فائر کروائی, جنگ بندی کروائی, اس بھارت نے ان کو بالکل ریجیکٹ کر دیا ان کے دعوے کو. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ میں اب ایک مسئلہ تو ہے, اور ہم نے اسی تناظر میں کہہ دیا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نہیں جائیں گے. اب کوڈ دیکھیے, میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ کوڈ ختم ہو جائے گی, کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو آبویسلی وہ یہ چاہتے ہیں کہ رشیا سے بھی معاملات کو طے کریں. پریزیڈنٹ پوٹن سے تو ان کی ملاقات ہو گئی. اب گزشتہ روز فرانس میں یورپین کنٹریز کی ملاقات تھی یوکرین کے معاملے میں. وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی سیکورٹی گارنٹیز دے دیں. اسی طرح اگر آپ دیکھیے تو پریزیڈنٹ پوٹن کی بھی ایک پریس کانفرنس تھی, انہوں نے بھی بہت سی باتیں کیں, اور خاص طور پہ یوکرین کے معاملے میں کہا کہ آئی ایم اوپن ٹو میٹنگ ود پریزیڈنٹ زیلنسکی. اب وہ ہوتی ہے نہیں ہوتی, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یہ ہے کہ وہ پریزیڈنٹ پوٹن کے بارے میں بھی بہتر سوچ رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ وہ کام کر سکتے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تو نیندیں حرام ہو گئی ہیں کہ پریزیڈنٹ مودی اور پریزیڈنٹ شی اور پریزیڈنٹ پوٹن نے ہاتھ میں لا لیے ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ کو معلوم ہے کہ پوٹینشیل کہاں ہے اور کتنا ہے, اس لیے وہ ٹھیک ہے انہوں نے ٹویٹ بھی کر دیا ٹروتھ سوشل پہ کہ یہ مبارکباد بھی دے دی تینوں کو, اور کہا کہ ہمارے خلاف سازش بھی کر رہے ہیں. لیکن وہ ان کا مزاج ہے, وہ جس طریقے سے چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں ہم جانتے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ یہ بہت کوئی پریشانی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو. ان کو معلوم ہے کہ معاملات وہ کس طرح آگے لے کر جا رہے ہیں. ابھی دیکھیں اگلے ماہ, اسی ماہ UNGA کا سیشن ہوگا. ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا تھا کہ پرائم منسٹر مودی کی بڑی زبردست خواہش ہے کہ کسی طریقے سے ملاقات ہو جائے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ. اگر یہ ملاقات ہو جاتی ہے تو ممکن ہے کہ کچھ بچت ہو جائے, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ چونکہ ابھی آفیشیلی کوئی اعلان نہیں ہوا تو ممکن ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ چلے بھی جائیں بھارت میں. لیکن مشکل لگتا ہے مجھے جو اس وقت معاملات ہیں, کیونکہ ابھی دیکھیے نا بھارت نے جو ٹیرفس کے معاملات ہیں, ابھی کل ہی انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جو ان کا گڈز اینڈ سروسز ٹیکس ہے اس کو کم کر رہے ہیں, 5% سے 18% لے کر آ رہے ہیں. پہلے تو ان کی ساری ترقی کا انحصار تھا نا ایکسپورٹس پہ تھا, ایکسپورٹ بیسڈ ڈیولپمنٹ. اب وہ ڈومیسٹک کنزمپشن کو پروموٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ دیکھیے نا 90 to 100 بلین ڈالر کی ایکسپورٹس اس وقت ان کے خطرے میں ہیں. تو ان کی کوشش یہ ہے کہ ڈومیسٹک کنزمپشن کو بڑھایا جائے تاکہ جو اکنامک لاسز ہوں گے وہ ڈومیسٹکلی ان کو آف سیٹ کیا جائے ان لاسز کو. تو اس وجہ سے بھارت جو ہے اور کوڈ جو ہے, کوڈ کا مسئلہ یہ بھی ہے کہ کوڈ صرف بھارت تک تو نہیں ہے نا, کوڈ کے جاپان اور آسٹریلیا بھی ہے, تو وہ بھی تو چاہیں گے, کیونکہ جاپان کے ساتھ بھی جو ہے چائنا کے سینکاکو جو آئل لینڈ ہے وہاں پہ اختلافات ہیں, ساؤتھ چائنا سی میں, ایسٹ چائنا سی میں پرابلمس تو ہیں, ساؤتھ کوریا کو بھی ایشوز ہیں, آسیا ممالک کو بھی ایشوز ہیں. گو کہ آسیا کے ممالک تھے, ملٹری پریڈ میں بھی تھے, ملیشیا کے پرائم منسٹر بھی تھے, انڈونیشیا کے بھی صدر تھے,